बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। बहुत दिनों बाद इस तरह से मैं ये वीडियो कर रहा हूँ। उसकी रीज़न ये है कि देयर इज़ समथिंग रॉन्ग विद माय कैमरा सेटअप। तो सबसे पहले आपसे मुतालबा वही कि इमरान रियाज ख़ान के लिए आवाज़ उठाइए। और ये आवाज़ उठाना जो है वो जिस तरह से जिस तरह की ख़बरें आ रही हैं उनके दौरान और ज़्यादा ज़रूरी हो रही है। खालिद जमील साहब की खबर है, अभी इस पर भी बात करेंगे। तो इमरान रियाज ख़ान के लिए आवाज़ उठाइए। दूसरा अलग न्यूज़, मेरी दरख्वास्त पे आप सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया, इस सपोर्ट को जारी रखिए। दिस इज़ रियली नीडेड टू अस। अब आ जाइए खालिद जमील साहब के मामले की जानिब। खालिद जमील साहब ABN औसाफ वालों का जो टेलीविज़न चैनल है, औसाफ ब्रॉडकास्टिंग नेटवर्क, इसके ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद में सीनियर सहाफ़ी हैं। और आप जाकर सोशल मीडिया पर देखिए तो हर शख्स उनकी सहाफ़त की, उनकी शराफत की, उनकी दयानत की गवाही दे रहा है। खालिद जमील साहब को FIA ने गिरफ़्तार किया। FIA ने गिरफ़्तार किया, उसके बाद FIA ने जिस अंदाज़ में गिरफ़्तारी पर मैं बाद में आता हूँ, लेकिन एक तस्वीर जारी की है। तस्वीर जो है उसमें खालिद जमील साहब नज़र आ रहे हैं और उनके हाथ में एक पर्चा थमाया गया है। पर्चे पर खालिद जमील साहब के हवाले से FIA ने जो अपनी तरफ से मुकदमा दर्ज करते वक्त मालूमात लिखी हैं वो पर्चे पर तहरीर हैं। उनमें लिखा हुआ है कि खालिद जमील साहब को किस कानून के किस सेक्शन के तहत गिरफ़्तार किया गया है और मुकदमे का ग़ालिबन 18 नंबर है 2023 का। FIA ने उनको गिरफ़्तार किया है। ये जो तस्वीर जारी की गई है, ये तस्वीर हमारे यहाँ बहुत से लोग कहते हैं कि ये खालिद जमील जो है ये प्रोपेगेंडा कर रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। जितने सीनियर सहाफ़ी खालिद जमील साहब को जानते हैं, चाहे वो तनकीद करते हों हमेशा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर, वो भी खालिद जमील साहब की सहाफ़त और शराफत की, दयानत की गवाही दे रहे हैं। तो खालिद जमील साहब जो हैं वो सहाफ़त करते हैं जिसे कहते हैं जो दुरुस्त उसे लिखा जाए। खालिद जमील साहब को गिरफ़्तार कैसे किया गया? खालिद जमील साहब के घर पर FIA वाले गए और रिपोर्ट्स के मुताबिक मुबैना तौर पर उनके घर का दरवाज़ा तोड़कर उनको गिरफ़्तार किया गया। और ये गिरफ़्तारी जो है ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अदालतों के तय करदा तरीक़ाकार के बिल्कुल ख़िलाफ़ की गई है। तरीक़ाकार ये था कि अगर किसी सहाफ़ी के ट्वीट पर, उसके डिजिटल मीडिया पर शेयर करदा किसी मवाद पर कोई शिकायत होगी तो पहले सहाफ़ी को नोटिस किया जाएगा। नोटिस करने के बाद उसका जवाब देखा जाएगा। अगर वो जवाब इत्मीनान बख्श नहीं होगा तो फिर उस सहाफ़ी की गिरफ़्तारी अमल में लाई जाएगी। लेकिन इस केस में हुआ यह है कि किसी भी चीज़ पर अमल दरामद नहीं किया गया और खालिद जमील साहब को गिरफ़्तार कर लिया गया। अब काजी फाइज़ साहब जो मतीउल्लाह जान साहब की गिरफ़्तारी पर लोग सोशल मीडिया पर मुसलसल कह रहे हैं, बड़े मुस्तरब थे, बड़े बेचैन थे। अब उनके लिए, नए चीफ जस्टिस के लिए इम्तिहान है कि वो खालिद जमील के मामले में हमें वैसा ही इज़्तिराब दिखाएं। इस केस में कम से कम एक अच्छी बात हुई है खालिद जमील साहब के लिए कि इन्हें गिरफ़्तार करने के बाद सामने लाया गया है, मुकदमा पता चल गया है, गिरफ़्तारी पता चल गई है, कहाँ हैं पता चल गया है, वगरना हमारे यहाँ ये मालूमात भी नहीं मिल रही थी। तो दिस इज़ वन गुड फॉर्चुनेट थिंग इन हिज केस। दूसरा एक और चीज़ है कि जो खालिद जमील साहब की तस्वीर जारी की गई, जैसे किसी मुजरिम की जारी की जाती है, ऐसी तस्वीर जारी करके उनकी तस्लील करने की कोशिश की गई है। लेकिन जारी करने वाले और ये जो FIA है ये नहीं जानते कि खालिद जमील साहब के लिए तमगा है। उन्हें उनकी सहाफ़त पर ये तमगा मिला है क्योंकि खालिद जमील साहब ऐसे सहाफ़ी नहीं हैं कि जिन पर कोई उंगली उठा सके। तो ये तमगा देने का बहुत शुक्रिया। एक तस्वीर आपको याद है जारी हुई थी हुसैन नवाज़ की, जो JIT में पेशी थी, और उस पेशी के मौके पर हुसैन नवाज़ जो है वो एक आरामदेह कुर्सी पर बैठा हुआ था। बराबर में एक छोटी मेज़ भी रखी हुई थी और उस छोटी मेज़ पर हुसैन नवाज़ का ग़ालिबन कोई पेपर, कोई चीज़ उसकी पर्सनल, वो भी रखी हुई थी। और उस तस्वीर पर बड़ा शोर मचा था कि हुसैन नवाज़ की JIT में पेशी की तस्वीर जारी कर दी गई है। ना तो हुसैन नवाज़ से होती तफ्तीश दिखाई गई, ना हुसैन नवाज़ को किसी बुरे हुलिये में दिखाया गया, ना कोई और चीज़ थी। मगर जिस तरह का वावेला नून लीग ने और दीगर लोगों ने किया था, शर्मनाक है, इंतहाई शर्मनाक है कि खालिद जमील साहब के केस में ये सब कुछ किया गया है। और हमारे यहाँ ऐसे लोग हैं जो इसको जस्टिफाई कर रहे हैं। तो खालिद जमील साहब को जल्द आप अदालत में पेश करें। ये केस जो है इंशाल्लाह स्टैंड नहीं करेगा और खालिद जमील साहब बाहर आएंगे। उन्होंने
ان کے کچھ ٹویٹس سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہے ہیں جن کے مطابق انہوں نے کچھ ایسا کہا جو ہمارے ہاں کچھ لوگوں کو جو ہے وہ ناگوار گزرا. اس کے بعد یہ گرفتاری عمل میں آئی ہے. اس کے بعد رانا ثناء اللہ صاحب نے طلعت حسین صاحب کے پروگرام میں جو ان کا پروگرام ہے ریڈ لائن, اس میں بات کرتے ہوئے اعتراف کر لیا ہے کہ عمران خان کی حکومت کیسے گری تھی. یہ جو میاں نواز شریف نے کہا نا کہ احتساب ہوگا, 5-6 افراد کا احتساب ہوگا, یعنی 3 چیف جسٹسز سابق ان کے بارے میں کہہ دیا, جنرل فیض کے بارے میں کہہ دیا, جنرل باجوہ کے بارے میں کہہ دیا کہ احتساب ہوگا. تو میاں نواز شریف کے اس جملے کے بعد کیا احتساب ہوگا, تمام لوگ یہ پوچھ رہے ہیں اور صحیح پوچھ رہے ہیں کہ اگر آپ کو ہٹایا تھا تو آپ کو ہٹایا تھا 2017 میں, لیکن اب پاکستان واپس آنے سے پہلے آپ یہ جو تقریر فرما رہے ہیں, جس کے بعد شہباز شریف کو واپس بھاگنا پڑا ہے, تو آپ یہ جو تقریر فرما رہے ہیں کہ جنرل باجوہ سے احتساب ہوگا, اسی جنرل باجوہ کو 2017 میں یہ سب کچھ کرنے کے بعد 2019 میں آپ نے توسیع کیوں دی تھی. جب یہ سوال رانا ثناء اللہ سے ہوا تو انہوں نے جو اعتراف کیا اس نے عمران خان کے خلاف ہونے والی سازش کے حوالے سے جتنی باتیں ہوتی ہیں ان کا پول کھول دیا, صاف طور پر اس پہ مہر لگا دی. رانا ثناء اللہ نے یہ کہا کہ ہم نے باجوہ کو توسیع دی, یہ ہماری حکمت عملی تھی اور ہمیں فتنے کو راستے سے ہٹانا تھا, یعنی عمران خان کو راستے سے ہٹانا تھا. یہ رانا ثناء اللہ نے مان لیا. تو رانا ثناء اللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کا سربراہ جنرل باجوہ اور وہ اور ان کے احکامات کے تحت کام کرنے والے لوگ اور نون لیگ, یہ سب ملوث تھے عمران خان کی حکومت کے خلاف کام کرنے میں. توسیع دی اور توسیع دے کر فتنے کو راستے سے ہٹایا. تو جنرل باجوہ جو تھے وہ اس کام میں ان لوگوں کا ساتھ دے رہے تھے. یہی بات تو عمران خان بھی کہتے ہیں. جب یہ بات عمران خان کہتے تو یہ بات نہیں مانی جاتی, لیکن اللہ رب العزت جو ہے وہ سچ سامنے لاتا ہے اور سچ چھپ نہیں سکتا. تو اب اس کیس میں آپ دیکھیے کہ سچ سامنے آیا ہے, اور سچ سامنے آیا ہے خود رانا ثناء اللہ کے منہ سے, اور ان لوگوں نے پھر اس کے بعد جو کیا آپ اس کو دیکھیے اگر, تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ چیزیں ہوئیں کیسے. پھر عمران خان جو ہے وہ مشکلات میں گھرتا چلا گیا. میں ایک کہانی آپ کو اب سے 3 سے 4 بار سنا چکا ہوں, جو میں نے کہا کہ جب کبھی موقع ملے گا تو آپ کو میں ڈی کوڈڈ ورژن بھی اس کا سناؤں گا. ابھی آپ کو اس کا کوڈڈ ورژن سناتا ہوں. تو یہ تمام چیزیں ان لوگوں نے کی اور ان کے نتیجے میں عمران خان کی حکومت گئی. اب اگر احتساب کرنا ہے تو پھر یہ احتساب نون لیگ تو نہیں کرے گی, اور یہ احتساب وہ شخص تو نہیں کرے گا جو کنوکٹڈ ہے, اور کنوکٹڈ کسی اور چیز میں نہیں ہے. یعنی وہ کنوکٹڈ ہو کسی ایسے معاملے میں جو خود کہتے جی میں نے پاکستان کو ترقی دی, یہ میرا جرم تھا, میں جو ہے وہ پاکستان کو آگے لے کر جا رہا تھا, میں پاکستان کے اندھیرے ختم کر رہا تھا, میں موٹر ویز بنا رہا تھا, یہ میرا جرم تھا. نہیں, آپ نے لندن میں جائیدادیں بنائیں, اور یہ جائیدادیں بنائیں آپ نے 90s میں, ان جائیدادوں کا آپ حساب نہیں دے سکے, یہ آپ کا جرم ہے. وہ جائیدادیں کہاں سے آئیں آپ کی اولادوں کے پاس, اور انہی جائیدادوں میں اب بھی آپ تشریف فرما ہیں, آپ اس کا حساب دینے میں ناکام ہیں, یہ آپ کا جرم ہے. باقی جس شخص کو آپ کہتے ہیں کہ وہ چور ہے, وہ تو تمام چیزوں کا حساب دے رہا ہے, مسلسل دے رہا ہے. وہ اب بھی عدالت میں آپ لوگوں کے لیے مصیبت جو ہو گئی ہے کہ آپ واپس آنے سے محروم ہو گئے. آج سال ظافر کی جنگ میں سٹوری ہے, اور نواز کی واپسی کے الیکشن کے امکانات ختم. یہ جو نیب قوانین کے تحت واپس آپ لوگوں کے کیسز کھل گئے, وہ اب بھی جیل میں بیٹھ کر آپ لوگوں کے لیے مصیبت بنا ہوا ہے. آپ باہر بیٹھ کر ڈیل کر کے, باہر جا کے جنرل باجوہ کی مدد سے آپ اب بھی پاکستان آنے سے قاصر ہیں, اور وہ آپ کے لیے اب بھی مشکلات جیل کے اندر پیدا کر رہا ہے. وہ عدالت میں کہہ چکا کہ مجھے اپنا کیس لڑنا ہے, نیب کے جو قوانین ہیں ان کو میں اب بھی چیلنج کرتا ہوں, مجھے ان قوانین کے تحت کوئی ریلیف نہیں چاہیے. حالانکہ اس کو اس کے وکیلوں نے بتایا کہ 2 کیسز ہیں, القادر ٹرسٹ کا کیس اور توشہ خانہ کا کیس, دونوں کی مالیت نئے نیب قوانین کے تحت 50 کروڑ سے کم ہے. تو یہ تو آپ کے کیسز ختم ہو جائیں گے یہاں سے, اور آپ کی جان چھوٹ جائے گی, تو آپ کو اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے. مگر اس نے اپنے وکیلوں سے بھی کہا کہ نہیں, مجھے یہ فائدہ نہیں چاہیے. عمران خان جو ہے وہ ان لوگوں کے خلاف جیل میں بیٹھ کر بھی لڑ رہا ہے, اور اسی لیے اس نے ان لوگوں کو شکست دی کہ وہ اپنی جگہ اپنے اصولوں پر شروع سے اب تک ڈٹا ہوا. اس نے کہا تھا کہ یہ سب ایک ہو جائیں گے, اور یہ سب ایک ہو گئے. اور پھر جب یہ واپس کسی بھی طرح عمران خان کو ہٹانے میں کامیاب ہوئے, تو اب دیکھیے
کہ نورا کشتی پھر شروع ہو گئی ہے. گریبان پھاڑنے کی نورا کشتی، گالم گلوچ کی نورا کشتی، زندہ بھٹو اور مردہ بھٹو کی نورا کشتی، بھاگنے کی نورا کشتی، پلیٹلیٹ کی نورا کشتی، ضیاء الحق کا جانشین، ضیاء الحق کا وارث، ضیاء الحق کا بیٹا ہونے کی نورا کشتی. تو وہ نورا کشتی ایک بار پھر جاری ہے. یہ سلسلہ جو ان لوگوں نے ہمیشہ سے جاری رکھا ہوتا ہے اس ملک میں، 90 کی سیاست، وہ سیاست ایک بار پھر ہمارے ہاں کی جا رہی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.